جمعة السلام عليكم يورو مهلك يا سيد خليت سب كمية دفتر جمعة مبارك جمعة هو جاء ما شاء الله سيدنا شهداء بنا جمعة مبارك يعني بمسجد مهام رب كمية جمعة كي سعادت نصيب هو بي الله تعالى سب كو خوشيان عطا فرمائے ہستے مسکراتے رہو بچوں کے ساتھ بہن بھائی کے ساتھ آمین سن آمین چلو نماز مکمل کرتے ہیں جی ماشاءاللہ جمعہ ہو چکا ہے تمام لوگ باہر جا چکے ہیں کچھ لوگ بیٹھے ہیں ہم بھی بیٹھے ہیں آرام سے نفلیں پڑھیں گے سنتے پڑھیں گے بعد میں جائیں گے دیکھو مسجد تقریبا خالی ہو چکی ہے رش بہت تھا ہمیں تو کرسی مل جاتی یہاں بیٹھنے کی چلو جی چلتے ہم بھی باہر ہے کہ نہیں پانی سب نے نماز پڑھ لی جمعہ مبارک ہو گیا میری طرف سے سب کو جمعہ مبارک ہو ماشاء اللہ دیکھو اسے پرسکون ماحول ہے ماشاء اللہ غریب کا حج ہے یہ جمعہ حضور کا فرمان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے یہ غریب کا حج ہے جمعہ جو ہے غریب کا حج ہے سلامت رکھے سب کو آمین سب آمین ماشاءاللہ سامنے شہدا ہے چلتے ہیں ابھی سلام پڑھتے ہیں شہدا کا یہ پانی تقسیم والے کھڑے ہیں یہ تقسیم والے کھڑے ہیں یہ لوگ سارے کھڑے ہیں ماشاءاللہ ادھر گئی تھی وہ بھی آ جائے گی انشاءاللہ ہم بھی سلام پڑھ لیتے ہیں یہ چلتے ہیں آگے دیکھتے ہیں بچے کو دیکھو ماشاء کیسے پرسکون ماحول بنا ہوا ہے موسم بہت ٹھنڈا ہے پیارا موسم بنا ہوا ہے چلو سلام پڑھتے ہیں یہ چلتے ہیں سلام سام سے چھوٹا بچے سلام سام سے سامنے جناب سے چھوٹا کی قبر ہے چھوٹا تھا جو چار دیواری نیچے کے اندر کبوتر دیو کیسے ماشاء اللہ سب لوگ سلام پڑھ رہے ہیں ہم بھی سلام پڑھ کیوں ہو چلو جی یہ کہتی میری طبیعت خراب میں جا رہی ہوں گاڑی میں چلو میں نے بولا چلو میں آ رہا ہوں بسم اللہ پانی بھیجا ہے لوگ کھڑے ہیں تو کہہ رہے ہیں چلو جی سلام پڑھ لیتے وہ تو چلے گئے میں سلام پڑھتا ہوں پھر چلتے سید حمزہ امی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھو جی سب لوگ الصلاۃ والسلام سامنے خبر ہے کبوتر دیکھو کیسے پہ رہے ماشاء اللہ آمین سما اللہ سب کو لے یہاں زہر کرایا جن لوگوں نے میرے لیے فرض چھوڑا تھا دعا مانگنا میں سب کے لیے دعا کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ ان کو لے ادھر شہدا کا صدقہ جو بیمار ہے صبح کاملا تھا پر بے اولاد نیک سارے اولاد عطا فرمائے جو ناحق کا جی ریافہ اللہ تعالیٰ عمران خان کی بھی شہدا کے صدقے فریاد سننے باہر آ جائے مدد کمان ہمارے حال پہ رحمت کرم فرمائے خاتمہ بھی خیر پر خاتمہ خیر کچھ ساتھ نہیں جانا اکیلے آئے تو اکیلے ہی جانا ہے اللہ سب کا آمین ہے چلو اسلام پڑھتے ہیں پھر آگے جو روٹین ہوگی شیئر کریں گے دکھائیں گے
ان شاء الله دیکھو کتنا اچھا ہے دیکھو جی ماشاء اللہ دیکھو جی ماشاء اللہ مسجد کا ویو ہے دیکھو مسجد کا ویو کیسے آ رہا ہے ایسے ماشاء اللہ لوگ گھوم کے ہوئے اپنے اپنے فکر ہے ہم بھی چل دے سلام پڑھ لیا ہم نے چلو ابھی چلتے گاڑی میں وائف کی طبیعت صحیح نہیں تھی وہ چلی گئی تھی میں نے بولا میں سلام اس نے پہلے پڑھ لیے میں اندر سنتے نفلی پڑھ دیکھو پہاڑ کے اوپر بھی بندے چڑھے ہوئے بھائی موسم خوشگوار ہے ماشاء اللہ بہت اچھا موسم ہے السلام علیکم الحمد للہ سے شکر ہے تو نے چینل بنایا اپنا جی جی ماشاء اللہ یہ کری ٹھیک ہے دے دے انہیں وہ باج کا چینل ہے نا اچھا اچھا باقی سب ٹھیک ہے الحمد للہ شکر ہے دیکھو جناب ماشاء اللہ یہ پھر گئے تھے جانے والے کہتے آپ کا چینل بھی دیکھتے میں نے بولا ماشاء اللہ شکریہ جزاک اللہ دیکھو سب ٹوٹی رہے ہے کیسے دنیا میں یہ قبول ہو دیکھو ہر کسی کو اپنا اپنا رزق کا حصہ دیکھو جی کبوتر دیکھو ماشاء اللہ کیسے پھر رہے ہیں گھوم رہے ہیں یہ دیکھو جی کبوتر ماشاء اللہ کیسے گھوم رہے ہیں دیکھو بھرے ہوئے اللہ تعالیٰ ان کو رزق ادھر ہی دے رہا ہے ماشاء اللہ جہاں جہاں کسی کا رزق لکھا ہوا ہے نا وہیں ملے گا دیکھو کتنا ڈھیر لگے بیٹھے آگے پھر دیکھو تو آگے بھی بہت ہیں دیکھ لو اللہ کا کرم ہے دیکھو جس کا جہاں رزق لکھا ہے وہیں ملا ہے ادھر دیکھو ادھر یہ میدان میں رات کو جہاں بھی بیٹھتے ہیں یہاں بھی دیکھو کتنا ڈھیر سارے یہ نا سب کبوتر بیٹھے ہوئے ہیں چوک چوک رہے کھا رہے ہیں مستیاں کر رہے اللہ تعالیٰ خیر رازقین ہے رات کو آدھی بیٹھے ہوتے ہیں دن کو ان کی باری ہوتی ہے چلو اللہ تعالیٰ سب کو رزق دیتا ہے آمین سبح آمین یہ برج آ گیا چلو اب گھر چلتے ہیں باقی دیکھو جی سویرا سویرا دیکھو یہ بس ہے یہ جاتی ہے زیادہ کرا کے تو 80 ریال لے کے پوری زیادہ کرا دی یہ فریج بھی ہے اس میں ڈاکٹری کا سامان بھی ہے دیکھو تو ماشاء اللہ بہت اچھی اے سی والی ہے چل طيب شکر نا حبیبی جزاک اللہ 80 ریال لے گی جناب یعنی مہینے کے 24 سا کے 80 ریال ڈبل سٹوری بس ہے یہ دیکھو ڈبل سٹوری ہے ادھر بھی بسیں کھڑی ہیں یہ بھی ہے چلو جی دیکھو جی یہاں کا ویو دیکھو کیسے ہے یہ ساری بسیں کھڑی ہیں حجاج والی ماشاء اللہ ہاں دیکھو حجاج بھی بہت زیادہ آیا ہوا ہے بہت زیادہ حجاج ہے سامنے جبل احد ہے اس کے نظارے بھی دیکھو اور مسجد کے نظارے بھی دیکھو یہاں سے رات کا تو ویوز بہت ٹاپ کلاس آتا ہے کیونکہ لائٹنگ ہوتی ہے نا ابھی دن ہے تو وہ ایسے نہیں آ رہا دیکھو یہ بسیں کھڑی ہے حجاج والی کوئی جا رہی ہے کوئی یہ کھڑی ہے ماشاء اللہ ادھر دیکھو یہ پوری بسیں کھڑی ہے کیونکہ یہ لوگ آتے زیارت کرنے کے لیے تو بسیں یہاں کھڑی کر دیتے ہیں آپ زیارت کر کے پھر چلے جاتے ہیں چلو جناب ہم جا رہے ہیں آج دعوت ہے مصطفیٰ کو تو یہ کہتا ہے ابو مجھے چھوڑ گیا ہو آج برش کھانے کی دعوت ہے تو میں بھی اس لیے چلا ہوں چلو بھی ہم بھی کھا لیں گے تو یہ کہتے ہیں بچوں کی بہ کے میں کوئی بڑا تو نہیں ہوں نا مصطفیٰ میں بڑا نہیں ہوں میری اتنا عمر نہیں ہے آپ 80 سال کے تو ہیں ہاں تو 25 سال کا انسان بڑا ہوتا ہے 80 یار نہیں نہیں
کس نے کہا اسی کے آپ اسی کے ہیں آپ نے اسی دن دیکھے ہوں گے لکھا ہوا ہوگا نہیں دیکھو جی یہ بہت خوبصورت مسجد ہے ہمارے گھر کے ساتھ ہے کبھی کبھی ہم جمعہ یہاں بھی پڑھ لیتے ایک بار مصباح ہم ایک ساتھ گئے تھے یاد ہے نا مصباح جی جی یاد ہاں تو سامنے دکھائیں گے جب ہوتے ہیں ادھر سے یو ٹرن کر کے پھر دکھائیں گے نہ مجھے دے چلے گا تو نہیں مزاق کر رہے ہیں نہیں اچھا پھر ایسے کہتے ہیں 40,000 مجھے کرایہ کے دے دیں 40 ہے نہیں میرے پاس ہاں میرے پاس 30 ریال ہے چلو تم 20 کو یہ دے دینا 10 تم دے چلو ڈسکاؤنٹ ہے چلے جی آج کو جمعہ کا دن ہے نا آج میں نے بھی ڈسکاؤنٹ کر دیا اب یہ نہیں ہوگا یہ مسجد دیکھیے کیسی مسجد بہت یہ ترکی مسجد کی شکل دیتی ہے بالکل اس جیسی ہے یہ والی نا ہاں یہ دیکھیں بہت خوبصورت مسجد ہے جناب بہت اندر سے بہت حسین ہے کبھی زندگی رہی تو آپ کو دکھاؤں گا سامنے ہم اب یو ٹرن کریں گے یو ٹرن کر کے اس کو چھوڑیں گے اس سے پیسے نقد لے لیں گے پھر بعد میں نا یہ نہیں دے گا ہاں مسا نقد دے گا نہیں نہیں ادھار کرائے گا نہیں ہاں کچھ بھی نہیں یار ایسے نہیں میں بوڑھا آدمی ہوں میری ضعیف روپی کو دیکھو میری گاڑی کو دیکھو میں پھر چھوٹا آدمی ہوں یہ 0 میٹر گاڑی پہ لے تمہیں دیکھ یہ دیکھ 2000 ارے اسی پارٹ کی دیکھو جی ماشاء اللہ یہ تو 2000 کی بھی نہیں ہے 19 کی گاڑی ہوگی یار واللہ ہے میں 16,000 ریال کی لی تھی واللہ ہے 16,000 کی لی تھی لیکن گاڑی تو آپ وہ ہے نا یعنی کہ پاپا کی عمر میں جب پاپا مجھ جیتے تھے تب لی تھی آپ لوگوں نے کام کرتا تھا 2011 میں لیے 12 میں 2012 میں دیکھو ماشاء یعنی جب میں پیدا ہوا تھا تب لی تھی ہاں ایسے سمجھ لو 12-13 میں لیے ہاں پہلے تو دوسری تھی نا یہ 15 میں لی تھی 2015 میں ہاں چلو ابھی جا رہا ہے چلو خیال رکھنا اپنا ہاں وہ کچھ پہ میرے لیے بھی لینا چلو جیب میں چھپا لینا تھوڑا سا چلو اللہ حافظ اللہ خیر سے جائے آرام سے ہاں آرام سے بیٹھنا آرام سے چلنا ٹھیک ہے چلو اللہ حافظ سدا خوش رہو چلو اللہ آپ کو سلامت رکھے چلو جی بچہ ہمارا چلا گیا اللہ اس کو سلامت رکھے اپنے دوستوں کے ساتھ گھوم پھر کے آئے گا چلو خدا حافظ تو ہم چلو گھر چلتے ہیں یہ حسن مول ہے یہاں البیک کھائیں گے مستی کریں گے ہنسیں گے کودیں گے سب دو چلو ہم گھر چلتے ہیں سامنے عہد ہے آگے ہمارا گھر ہے آمین سے میں سب کو اللہ سلامت رکھے چلو جی اس کو چھوڑ کے آ گئے مسواہ کو تو جبھی گھر چلتے ہیں دیکھو گھر میں اللہ تعالیٰ سب کا اپنے حفظ امان رکھے آمین ثم آمین جمعہ کے دن بہت قبولیت کا دن ہوتا ہے چلو جی واپس آ گئے تو اللہ تعالیٰ سب کا اپنے حفظ امان رکھے آمین ثم آمین چلتے گھر جمعہ کے دن کسی کہیں نہیں جاتے گھر میں رہتے ہیں اللہ آپ کو سلامت رکھے آگے جا کے